محبوب كبرياء تو دنيا تو بادشاہ تو محمد رسول الله تو محبوب كبرياء تو دنيا تو بادشاہ تو محمد رسول الله تو هنمونا وفات فاطمه هنبوبات محمد رسول الله تو هنمونا وفات فاطمه هنبوبات محمد رسول الله تو صدیق ہم پر ون تھے تو فاروق زمانہ تھے ہم عثمان کا خزانہ تھے صدیق ہم پر ون تھے تو فاروق زمانہ تھے ہم عثمان کا خزانہ تھے تعریف کا چاہتے کم ہن تو شمع ہن محفلیں حیدر ہن پر ون تھے تعریف کا چاہتے کم ہن تو شمع ہن محفلیں حیدر ہن پر ون تھے تھئی چگا دش دشرن شاہر گسی نئی کھور کائنات بوٹی تھئی پور تھئی چگا دش دشرن شاہر گسی نئی کھور کائنات بوٹی تھئی پور فتن تھے انی حلر نیکھل منزل پش جن یس ربی بڑی بازر فتن تھے انی حلر نیکھل منزل پش جن یس ربی بڑی بازر افسوس اگر نے جم سک غار سوری بٹے بم سک احمد جلوی ٹکم سک افسوس اگر نہ جم سے غار سوری بٹے ایک بم سے احمد ای جلوے ٹکم سے تم ہی ای حوس بڑم سے تکلیف ای زندگی ار راحت ای بتار تھم سے تم ہی ای حوس بڑم سے تکلیف ای زندگی ار راحت ای بتار تھم سے محبوب کبریا تو دنیا تو بادشاہ تو محمد رسول اللہ تو ہن نمونہ وفات فاطمہ ہن بوبا تو محمد رسول اللہ تو ہن نمونہ وفات فاطمہ ہن بوبا تو محمد رسول اللہ تو